ان کے لیے ان کا ان کے اندر بدعقیدگی کیسے ہے. میں نے کہا سنو, اللہ فرماتا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, تحقیق کہ تو اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور آیا اور روشن کتاب. نور سے مراد حضور کی ذات ہے اور کتاب مبین سے مراد قرآن پاک ہے. میں نے حافظ صفی اللہ صاحب سے کہا کہ ذرا سا آپ اپنے جیب سے آپ ایک کتاب نکال کر ڈائری دیجئے. ڈائری دیا میں نے حافظ و قاری صادق حسین صاحب جو میرے بڑے محب ہیں ان کے ہاتھ میں دیا. میں نے کہا اس کو ذرا پڑھو. وہ کھولے پڑھنا شروع کر دیئے, پڑھنے لگے اور ہمارے پیچھے حافظ فیضان اللہ صاحب بیٹھے ہیں الحمدللہ یہ بھوتاہا کے علاقے میں یہ بہت پہلے آئے ہیں. اللہ انہیں صحت و عافیت عطا فرمائے, تندرستی عطا فرمائے. آج الحمدللہ ان کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کی موجودگی میں ان کا بیٹا عالم دین ہو کر کے آیا. اور حافظ صاحب خوش ہو جاؤ کہ جتنے سرحد تک آپ کام کر رہے تھے آپ کا بیٹا نوجوانوں کو لے کر کے آج اور بھی آگے بڑھ کر کے کام کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس نوجوان کو بھی سلامتی عطا فرمائے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں ظاہر کے حاضری کے ساتھ میرے آنے والے جملے کو سنو. میں نے کہا قاری صادق صاحب یہ کتاب پڑھیے. اتفاق سے کنیکشن کٹ گیا, مرکری بند ہو گئی, ٹیوب لائٹ گل ہو گئی, بلب بج بج گئے, اب اندھیرا چھا گیا. حافظ صادق صاحب بہت زور ذہن پہ دے کر کے دو چار لائن پڑھتے ہیں. میں نے کہا پڑھو کیوں نہیں پڑھ رہے ہو, پہلے یہ حضور اندھیرا چھا گیا ہے. میں نے کہا محنت کرو پڑھو اب آگے بڑھے. تو قدم قدم پہ ٹھوکر لگ رہی ہے, غلطیاں ہو رہی ہیں, لکھا کچھ ہے پڑھا کچھ جا رہا ہے. کیا سمجھے, کتاب کو پڑھنے کے لیے روشنی کی ضرورت ہے اور بغیر روشنی کے پڑھو گے تو قدم قدم پہ ٹھوکر لگے گی, قدم قدم پہ منہ کے پل گر سکتے ہو. بلا تشبیہ و تمثیل مجھے کہنے دو, میرے سرکار کی ذات نور ہے اور اللہ نے ہدایت کے لیے جو کتاب اتاری وہ قرآن پاک ہے. تو قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں, قرآن وہ بھی پڑھتے ہیں, قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں, قرآن دیوبندی بھی پڑھتا ہے, قرآن سنی بھی پڑھتا ہے, قرآن وہابی بھی پڑھتا ہے, قرآن سنی بھی پڑھتا ہے, قرآن غیر مقلد بھی پڑھتا ہے, قرآن سنی بھی پڑھتا ہے, قرآن دوسرے طبقے کے لوگ بھی پڑھتے ہیں. مگر فرق یہ ہے, وجہ کیا ہے, ہم قرآن پڑھتے ہیں تو نبی طہٰ نظر آتے ہیں, نبی یاسین نظر آتے ہیں, نبی مزمل نظر آتے ہیں, نبی مدثر نظر آتے ہیں, نبی کا اختیار نظر آتا ہے, نبی کا اقتدار نظر آتا ہے, نبی کا تقدس نظر آتا ہے, عظمتیں نظر آتی ہیں اور وہ وہی قرآن پڑھتے ہیں. مگر نبی کا علم غیب ان کو نظر نہیں آتا. آپ لوگ یوٹیوب چینل شفیق اللہ سوشل میڈیا کو سبسکرائب کر دیں, جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہوگی دوسری ویڈیو تو آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے گا. آپ لوگ یوٹیوب چینل شفیق اللہ سوشل میڈیا کو سبسکرائب کر لیں. سننی پڑھے نبی کا علم غیب نظر آئے اور وہاں بھی پڑھے نبی کا علم غیب نظر نہ آئے. باپ کیا ہے, نور اور کتاب دونوں کا اس آیت میں ذکر ہے. وجہ یہ ہے کہ سنی قرآن پڑھتا ہے تب مصطفیٰ کے محبت کی روشنی میں قرآن پڑھتا ہے, اور جب نبی کے محبت کی روشنی میں پڑھتا ہے تو نبی طہٰ نظر آتے ہیں, نبی یاسین نظر آتے ہیں, نبی مزمل نظر آتے ہیں, نبی مدثر نظر آتے ہیں. لیکن یہ وہابی کا سینہ نبی کے عشق سے خالی ہے تو عشق رسول سے خالی سینہ ہے. اب اندھیرے میں قرآن پڑھ رہا ہے بغیر نور مصطفیٰ کے لائٹ کے پڑھ رہا ہے, بغیر عشق رسول کے پڑھ رہا ہے. تو اب قیامت پہیاں مار رہا ہے, اندھیرے میں ہاتھ چلا رہا ہے, اب اسے کچھ موتی نظر نہیں آ رہی ہے. مجھے کہنا یہ ہے قرآن میں صحیح معنوں میں تمہیں موتیاں ملے گی اور موتیاں آئیں, مگر شرط یہ ہے کہ حضور کے عشق سے تمہارا سینہ لبریز ہے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. تو سمجھ میں بات آ گئی کہ نہیں؟ بہت بھلا. آقا نے کنکریاں اٹھائیں, کافروں کی طرف پھینکی, گزر گئے اور کافروں کو حضور نظر نہیں آیا. اشارہ دے رہا ہوں, اسی کے ختم کر رہا ہوں. اشارہ دے رہا ہوں, کنکریاں پھینکی, حضور گزر گئے, کافروں کو نظر نہ آئے. آج یہ قرآن پڑھتا ہے اور حضور کی عظمت نظر نہیں آتی ہے, لگتا ہے کہ کوئی کنکری اس کو بھی لگ گئی ہے. کیا
کہنا کوئی کنکری سے بھی لگ گئی ہے. کل مکہ کے کافروں کو حضور نظر نہیں آئے اور آج کے کافروں کو حضور کا اختیار نظر نہیں آ رہا ہے, حضور کا علم غیب نظر نہیں آ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو اسلام و سنیت کے دباؤ سے بات رسول کا جلسہ جلسے جلوس کا مقصد یہ نہیں ہے. واہ واہ, آپ لوگ یوٹیوب چینل شفیق اللہ سوشل میڈیا کو سبسکرائب کر لیں ہر مشکل سے مشکل ویڈیو دیکھنے کے لیے. ان کی ویڈیو بنانا اپنی عزت گنوانے کے بعد ہے. ان کی ویڈیو ہر کوئی نہیں بنا سکتا ہے. ہر مشکل سے مشکل ویڈیو آپ کو میرے ہی چینل پہ ملے گا. گھر کے اندر بستر پہ ہے, آج ضرورت صرف باپ کی ہے. نوجوان اپنی کمائی اور اپنے مشقت و پسینے کی کمائی کو قلب و پارکوں میں نہ خرچ کرے, عیاشیوں کے اڈوں پہ نہ خرچ کرے, برائیوں کے اڈوں کو نہ آباد کرے, نشہ اور تمائی نہ استعمال کرے, کسی کے سر سے دوپٹے کو نہ چھینے, بلکہ اللہ نے تمہیں یہ دولت دی ہے. آج میرا دل بہت خوش ہے بتاہا کے نوجوانوں پر, انہوں نے اپنی گاہی کمائی کا استعمال کسی بدکاری کے لیے نہیں کیا, گناہ کو بڑھاوا دینے کے لیے نہیں کیا, بلکہ پورے علاقے کے سنیوں کو اکٹھا کیا ہے اور اسلام سمجھانے کے لیے کیا ہے, حضور کی محبت کا دریا بہانے کے لیے کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کے کمائیوں میں برکتیں عطا فرمائے اور انہیں اسلام و سنیت پہ قائم رکھے. یاد رکھنا, ماں باپ کی خدمت کرتے رہنا, بڑوں کی عزت کرتے رہنا. اس پروگرام کی مکمل ویڈیو یوٹیوب چینل شفیق اللہ سوشل میڈیا پر مل جائے گی. آپ میرے دونوں چینل شفیق اللہ سوشل میڈیا اور شفیق اللہ سوشل میڈیا کو سبسکرائب کر لیں, دونوں چینلوں پر ملے گی. ان حضرت کی ویڈیو بنانا سب کے بس کی بات نہیں ہے, الگ ہے, مگر حضور کی محبت سے سینہ کو روشن رکھنا اور جب ادھر سے ادھر آنا تب بھی حضور کی محبت سے سینہ کو روشن رکھنا, بڑوں کی عزت کرنا اور چھوٹوں پر شفقت کرنا. آقا کی حدیث ہے, من لم يرحم صغيرنا ولم يعطي كبيرنا فليس منا, جو بڑوں کی تعظیم نہ کرے اور چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے وہ ہم سے نہیں ہے. اب یہ چھوٹا بڑے کی عزت کرے اور بڑا چھوٹے پہ شفقت کرے. اب بڑا چاہے عمر میں بڑا ہو, علم میں بڑا ہو, تقویٰ میں بڑا ہو. آپ عمر میں بڑے ہیں, باپ ہیں, بیٹا آپ کا عالم ہو گیا تو باپ ہونے کی حیثیت سے بیٹا آپ کی عزت کرے گا, لیکن بیٹا چھوٹا ہی ہے, عالم ہے, تو علم میں بڑا ہونے کی وجہ سے باپ اپنے بیٹے کی عزت کرے گا, دادا اپنے پوتے کی عزت کرے گا. بڑا چھوٹے پہ شفقت کرے اور چھوٹا بڑے کی عزت کرے. اگر یہ ماحول ہو جائے تو بہت ساری خرابیاں دور ہو جائیں گی. ہمارا اسٹیج پر علماء اور شعرا, ہمارے حفاظ قرہ بیٹھے ہیں, ان میں علم و فضل میں کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے, لیکن اگر ڈیڑھ میلاد میں پوچھ گچھ ہو جائے تو بڑوں بڑوں کے کندھے پر بوٹ پہن کر اور بوٹ پہن کر کندھے پہ چڑھ کر اور کود کر ادھر چلا جاتا ہے. یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے. بڑوں کی عزت کرو, چھوٹوں پہ شفقت کرو. اگر کوئی چھوٹا آئے محبت سے بڑھاوا دیا جائے, بڑا آئے اس کی تعظیم و تکریم میں کھڑا ہو جایا جائے, اور اس طریقے سے سب مل کر کرنے لگے گے تو نفرت سینے سے نکلے گی اور محبت کا دریا بہے گا. ہم سب مل کر کے اخلاص کے ساتھ اسلام و سنیت کا کام کریں گے تو جو الگ الگ کام اس وقت ہو رہا ہے انشاءاللہ جو 10 جگہوں سے کام ہوتا ہے اخلاص کی طاقت شامل ہو جائے تو ایک ہی جگہ سے وہ کام ہونے لگے گا. اللہ تبارک و تعالی میرے محبت کے چند جملوں کو قبول فرمائے, پہلے ہم کو پھر آپ سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھنا, نبی کی محبت اصل ایمان ہے, نبی کی محبت جان ایمان ہے, نبی کی محبت روح ایمان ہے, نبی کی محبت جوہر ایمان ہے. آج کے اس جلسے کا یہی پیغام
قدم ہے، اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ، پیارے حبیب کو پکار، پیارے نبی کا نام لے، دامن مصطفیٰ میں آ، پائے رسول تھام لے، وما علینا الا البلاغ، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ مولانا عرفان اللہ صاحب نے پہلے ہی اعلان کر دیا ہے، ہمارے سبھی لوگ مہمان ہیں، شکریہ بھی ادا کر دیا ہے، آپ تمامی لوگ پوری ذمہ داری متانا تو سکون و سنجیدگی کے ساتھ بیٹھے رہے، شورا کو آپ سماعت کریں، خطبہ کو آپ سماعت کریں، اور جب اس جلسے کا اختتام برصلاۃ و سلام بحالت قیام ہو تو الدعاء مخل عبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، دعاؤں میں شرکت کر کے پھر آپ اپنے گھروں کو تشریف لے جائیں گے۔ السلام علیکم۔